السلام علیکم سن میزبان پرویز جٹ سو تکی جی ہمارا یوٹیوب چینل پرویز جٹ ڈڈیال اس کی سبسکرائب کر سو لائک کر سو ناظرین تکی سکنے جناب عدنان جٹ نی برات تیار ہوئی ہے دولہا صاحب تیار ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے کی جناب ماشاء اللہ سلامت رکھے تو نال دوست بھی ہے تو ان جلیا تسا کی اگے برات دسنی ہے برات نیوٹون سیکٹر سی چ عدنان جٹ نی پہنچی آئی ماشاء اللہ سلامت رکھے سارے کی عرفان جٹنی جناب پر برات بالکل تیار ہوئی ہے دولہا صاحب ہمارے نال بیٹھے ہوئے ناظرین ہوں جلے آ گیا تسا کی برات دسنے آ تکی سکنے ناظرین دولہا صاحب جناب پلاکیا نے پولا جناب برات آئی ہے پھرنے تلنے واسطے ناظرین ہوں اگے تسا کی برات دسنے